हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिसल फ़ारस नजद के क़िले गिराते जाएंगे। खाक हो जाएं अदू जलकर मगर हम तो रज़ा, खाक हो जाएं अदू जलकर मगर हम तो रज़ा, दम में जब तक दम है ज़िक्र उनका सुनाते जाएंगे। सामाईन व नाज़रीन, देवबंदियों की चीखों पुकार के बीच अल्हम्दुलिल्लाह हम रबीउल अव्वल का जश्न भी मनाएंगे और 12 रबीउल अव्वल का जुलूस भी निकालेंगे। और ये जुलूस सिर्फ हम सुन्नी ही नहीं निकालते हैं बल्कि देवबंदी भी निकालते हैं। यकीन नहीं तो सुनिए देवबंदियों के इस मशहूर मुफ्ती की ज़बानी। हमारे डेरा इस्माइल खान में और इस तरह 3, 4, 5, 10 और ज़िलों में 12 रबीउल अव्वल के जुलूस निकलते हैं, लेकिन कभी निकालने वालों ने ये नहीं कहा कि दीन का हिस्सा है, जो निकाल रहा है उसको बहुत बड़ा सवाब है, जो नहीं निकाल रहा उसको गुनाह है, वो गुस्ताख रसूल है। ये कभी फतवे नहीं दी। रबवा में आजकल उसका नाम चनाब नगर है, मिर्जाइयों को दावत इस्लाम के लिए हजरत मौलाना सैयद अताउल्लाह शाह बुखार रहमतुल्लाह ने 12 रबीउल अव्वल को दावत इस्लाम का जुलूस निकलवाया था। तो दावत इस्लाम के लिए शरीयत का हिस्सा नहीं है कि हर जिला निकाले। ऐसे डीए खान में ये सरकारी इजाजतनामा है, अगर अहले सुन्नत नहीं निकालते लोग किसी और को दे देंगे, हुकूमत वाले किसी और फिरके को दे देंगे तो परेशानी होगी, फिर बाजार बंद होंगे और फिर मुहर्रम वाली सिचुएशन हो जाएगी। तो इसलिए हमारे जो वहाँ के सुन्नी हैं वो कहते नहीं हम खुद निकालेंगे ताकि हम बताएं ये अहले सुन्नत की ताकत का मुजाहरा है, ये कोई शरीयत का हिस्सा और शरीयत का पार्ट नहीं है। इस वीडियो से सामाईन व नाज़रीन आपको मालूम हो गया होगा कि देवबंदी भी रबीउल अव्वल शरीफ का जुलूस निकालते हैं और इसके जवाज़ पर जो बातें इन्होंने की हैं वो भी आप मुलाहिज़ा कर चुके हैं। मज़ीद आगे इस वीडियो को आप मुलाहिज़ा करेंगे और साथ ही चंद किताबी हवाले भी आज की इस वीडियो में आपके सामने रखने वाला हूँ। तो चलें बिला ताख़िर वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाईन व नाज़रीन, आपके सामने सबसे पहले पेश है देवबंदियों के घर ही की ये किताब जिसका नाम है फतावा फरीदिया। इस किताब की जिल्द अव्वल है और इसके सफ़ा नंबर 314 पर देखें एक सवाल लिखा हुआ है, 2 सवाल है। देखें लिखा हुआ है कि जुलूस ईद मिलादुन नबी का क्या हुक्म है। साथ ही एक और सवाल है जिसे आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। अब इस सवाल का जवाब क्या दिया गया है मुलाहिज़ा फरमाएं अगले सफ़ा पर। देखें इसके अगले सफ़ा पर जवाब में लिखा गया है कि जायज़ है। क्या जायज़ है? जुलूस ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है? जायज़ है जबकि मुनकिरात से खाली हो। और मुनकिरात को कोई भी सुन्नी आलिम दुरुस्त नहीं कहते, हम सुन्नी भी गलत कहते हैं और करने वाले को गलत ही समझते। बाज़ाब्ता उलमाए अहले सुन्नत व जमाअत उनकी तरदीद भी करते हैं, उनकी मज़म्मत भी करते हैं अपने बयानात में और अपनी तहरीरों में। तो इस हवाले से सामाईन व नाज़रीन मालूम यह हुआ कि जुलूस ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देवबंदियों के यहाँ भी क्या है? जायज़ है। अब सामाईन अगला हवाला देखें, यह है किताब इरशादुल मुफ्तीन। इसकी भी जिल्द अव्वल है और इसके सफ़ा नंबर 410 और 411 पर देखें लिखा हुआ है सवाल में मसला में कि क्या फरमाते हैं मुफ्तियान किराम इस मसला के बारे में कि रबीउल अव्वल के महीने में मिलाद के नाम पर जो जुलूस निकाले जाते हैं उनमें बरेलवियों के साथ देवबंदी हजरात भी होते हैं। बाज़ जगह तो उलमाए देवबंद उन जुलूस की सरपरस्ती करते हैं। अगर ये जुलूस निकालना दुरुस्त है तो फिर बरेलवियों का क्या कसूर है कि जगह जगह मिंबरों से उनके जुलूसों के ख़िलाफ़ बोला जाता है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि देवबंदी हजरात भी उन जुलूसों में शरीक होते। और अगर ये जुलूस निकालना दुरुस्त नहीं तो फिर उलमाए देवबंद को उन जुलूसों की सरपरस्ती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि किसी जगह उलमाए देवबंद की सरपरस्ती से उन जुलूसों को तक़वियत मिलती है और दूसरी जगहों में बुज़ुर्गों का हवाला देकर देवबंदी हजरात को तंग किया जाता है। अज़राह करम कुरान और सुन्नत की रोशनी में इनकी वजाहत फरमा दें, आपकी मेहरबानी होगी। अब जवाब देखें, जवाब में लिखा है कि ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस इस तौर पर निकालना कि उसमें बिदात व खुराफात न हो और उसको सुन्नत न समझा जाता हो बल्कि खुशी की एक रस्म समझकर मनाया जाता हो तो जायज़ है। क्या है? जायज़ है। और हमारे बाज़ बुज़ुर्गों का इस जुलूस में शिरकत करना या उसकी सरपरस्ती करना उन्हीं खुराफात और बिदात से अवाम को बचाने के लिए होती थी ताकि बिदातियों के कंट्रोल में न आए। तो सामाईन देखा आपने, जुलूस ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देवबंदी भी जायज़ कहते हैं, बल्कि बाज़ाब्ता जैसा कि सवाल में बताया जा चुका है कि वो लोग शामिल भी होते हैं और जुलूसों की सरपरस्ती भी करते हैं।
اب سامعین، جلوس سے کتنا فائدہ ہوتا ہے یہ اگر ہم سنی بیان کر دیں تو دیوبندی اس سے اختلاف کریں گے اور زبردستی تنقید کریں گے اپنے بغض و عناد کی آگ میں جل بھن کر۔ اس لیے دیوبندیوں کے گھر ہی سے کہلوائے دیتا ہوں کہ جلوس سے کتنا فائدہ ہوتا ہے، جس کے لیے پیش ہے یہ کتاب، دیوبندیوں کے گھر ہی کی یہ کتاب جس کا نام ہے تاریخی مضامین۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 32 پر دیکھیں کیسے دیوبندیت کی بدتیسی کو صفحہ نمبر 32 پر توڑی گئی ہے۔ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے کہ جلوس کی شکل میں جتنی تبلیغ ہوتی ہے واعظ کی محفلوں اور رسالوں سے، اس کی عشر عشیر بھی نہیں ہو سکتی۔ دیکھ رہے ہیں، مطلب یہ کہ جلوس کی شکل میں جتنی تبلیغ ہوتی ہے واعظ کی محفلوں سے اور رسالوں سے، کتابوں سے، اس کا 10واں حصہ بھی تبلیغ نہیں ہو سکتی۔ یہ خود دیوبندیوں کے گھر کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، جیسا کہ آپ نے سنا۔ اب دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ جلوس کی شکل میں جتنی تبلیغ ہوتی ہے واعظ کی محفلوں اور رسالوں سے، اس کی عشر عشیر بھی نہیں ہو سکتی۔ دوسری بات یہ کہ جلوس کی مزاحمت ہو رہی ہے، اس لیے اس پر اصرار کیا جا رہا ہے، اور جب تک یہ مزاحمت دفع نہ ہو انشاءاللہ تعالی یہ اصرار قائم رہے گا۔ تو دیکھا سامعین، دیوبندیوں کے گھر ہی سے جلوس کا جائز ہونا بھی ثابت ہو رہا ہے، جلوس میں دیوبندی علماء کی شرکت بلکہ اس کی سرپرستی کرنا بھی یہاں آپ نے ملاحظہ فرما لیا، ساتھ ہی جلوس سے کتنا فائدہ ہوتا ہے اور کیسی تبلیغ ہوتی ہے یہ بھی آپ نے ملاحظہ فرما لیا، اور ساتھ ہی یہ جلوس کب تک نکالا جاتا رہے گا یہ بھی خود دیوبندیوں کے گھر کی کتاب میں واضح کر دیا گیا ہے۔ اب سامعین و ناظرین، دیوبندیوں کے اس مشہور مفتی عبدالواحد قریشی دیوبندی کی زبانی مزید باتیں ملاحظہ فرما لیں، جس کا کچھ حصہ آپ نے ویڈیو کے شروع میں ملاحظہ فرمایا ہے۔ مفتی صاحب، اکثر رشتہ دار میرے بریلوی دوست ہیں، وہ مجھے کہتے ہیں کہ جب ان کو جلوس میلاد سے منع کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہاں منع ہے، جلوس نکالنا ثابت فرما دیں۔ دیکھیں، ہمارے کچھ دوست ہیں اس پر مختلف قسم کے سوال کرتے ہیں، میں آپ کو ایک اصولی جواب سمجھائے دیتا ہوں۔ ہر وہ کام دین ہے جو کام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے صحابہ اور اہل بیت نے کیا ہے وہ دین ہے۔ جو انہوں نے نہیں کیا بطور دین، ہم اسے بطور رسم تو کریں گے، یعنی جائز رسم تو پھر بھی نہیں ہے، لیکن بطور رسم کیا جائے گا، بطور دین نہیں کیا جائے گا۔ رسم تو پھر بھی چھوڑنی چاہیے، لیکن سمجھانے کے لیے فرق دے رہا ہوں کہ جو کوئی کرے گا جو اللہ رسول نے نہیں حکم دیا، صحابہ اہل بیت نے نہیں کیا، اور یہ بندہ اس کو کر رہا ہے تو ہم کہیں گے بھائی یہ دین نہیں۔ ایسے ہی 12 ربیع الاول کا جلوس، یہ اللہ رسول کا حکم بھی نہیں ہے، صحابہ اہل بیت نے بھی نہیں۔ تو اسی لیے جلوس نکالنا دین کا حصہ نہیں ہے۔ کسی مجبوری کے تحت کوئی نکالتا ہے اس کی مرضی، کوئی رسم رواج کے طور پہ نکال رہا ہے اس کی مرضی، دین کا حصہ نہیں ہے۔ ہمارے ڈیرہ اسماعیل خان میں اور اس طرح 3، 4، 5، 10 اور ضلعوں میں 12 ربیع الاول کے جلوس نکلتے ہیں، لیکن کبھی نکالنے والوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ دین کا حصہ ہے، جو نکال رہا ہے اس کو بہت بڑا ثواب ہے، جو نہیں نکال رہا اس کو گناہ ہے، وہ گستاخ رسول ہے، یہ کبھی فتوے نہیں دی۔ ربوہ میں آج کل اس کا نام چناب نگر ہے، مرزائیوں کو دعوت اسلام کے لیے حضرت مولانا سید عطا اللہ شاہ بخار رحمۃ اللہ علیہ نے 12 ربیع الاول کو دعوت اسلام کا جلوس نکلوایا تھا، تو دعوت اسلام کے لیے، شریعت کا حصہ نہیں ہے کہ ہر ضلع نکالے۔ ایسے ڈی اے خان میں یہ سرکاری اجازت نامہ ہے، اگر اہل سنت نہیں نکالتے لوگ کسی اور کو دے دیں گے، حکومت والے کسی اور فرقے کو دے دیں گے تو پریشانی ہوگی، پھر بازار بند ہوں گے اور پھر محرم والی سچویشن ہو جائے گی۔ تو اس لیے ہمارے جو وہاں کے سنی ہیں وہ کہتے نہیں ہم خود نکالیں گے تاکہ ہم بتائیں یہ اہل سنت کی طاقت کا مظاہرہ ہے، یہ کوئی شریعت کا حصہ اور شریعت کا پارٹ نہیں ہے۔ حافظ عبد المجید گوگا خیل کی قبر پہ اللہ کروڑ اربوں رحمت نازل فرمائے، حافظ صاحب یہ بات کہہ کر دنیا سے گئے، ہمیں یاد کروا کے گئے کہ کوئی دین کا حصہ نہیں۔ تو آپ اپنے بھائی سے کہیے گا کہ بھائی آپ اس کو بطور دین نکالتے ہیں تو آپ ہمیں ثبوت دے دیں کہ اللہ رسول کا حکم ہو، صحابہ اہل بیت نے کیا ہو، تو سب سے پہلے میں چلوں گا، بطور دین اعلان کروں گا۔ اگر بطور دین نہیں ہے تو پھر آپ ہم مجبور نہیں کر سکتے، پھر تو مرضی ہے، کسی کوئی آئے نہ آئے، پھر آپ کی مرضی کی باتیں ہیں۔ تو اسی لیے اگر آپ ہمارے جلوس کو بھی کبھی دیکھ لیں تو اس کی تشریح یہی ہے، اس تشریح کے ساتھ جلوس نکالنا نہ نکالنے کا معاملہ ہے۔ اس تعلق سے سامعین و ناظرین آپ اس ویڈیو کو بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں، لنک ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا، یا ویڈیو کے اینڈ میں بھی میں لگا دوں گا تاکہ ویڈیو کے ختم ہوتے ہی اس ویڈیو کو بھی آپ دیکھ لیں۔ تو سامعین و ناظرین، آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو لائک کر کے ہائپ بھی کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے اور لوگوں کو معلوم ہو کہ جس جلوس کی مخالفت، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس کی جو مخالفت دیوبندی علماء کرتے ہیں، ان کے گھر کے ہی کتابوں میں ان کو نہ صرف جائز لکھا گیا ہے بلکہ جلوس میں
علماء دیوبند کی شرکت اور وہ لوگ جو سرپرستی کرتے ہیں اس کے تعلق سے بتایا جا چکا ہے۔ لہٰذا ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دوست احباب میں بھی اس ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔